جی آپ کیوں یہاں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں؟ یہ یہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے جو یاترا راہل گاندھی نے شروع کی ہے یہ خانداری راج کی یاترا ہے، یہ کوئی سماجی یاترا نہیں ہے، لوگوں کے بہبودی کے لیے نہیں ہے۔ انہوں نے 70 سال ادھر یہی کیا ہے، اب یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم وہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، یاترا کر رہے ہیں۔ اس ٹائم یاترا کہاں تھی جس ٹائم ادھر کلر گن انہوں نے ایجاد کیے؟ یہ اصلی خاندانی راج ہے، خاندانی راج کو قائم کرنے کے لیے یہ ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا فاروق عبداللہ اس کے لیے ویلکم کرنے کے لیے گئے، جس فاروق عبداللہ نے یہاں پر بہت ظلم کیا ہے، انہوں نے یہاں پر ہر وقت ظلم کیا ہے۔ باقی سب آپ کو بھی پتا ہے، آپ بھی کشمیری ہو، آپ کہاں سے ہو، آپ کس سے ملک؟ ہم سول سوسائٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ہم تاجر ہیں، تاجر بھی ہوتے ہیں، سول سوسائٹی سے، باقی کچھ نہیں ہے جی۔ تو راہل گاندھی بول رہے ہیں ہم بھارت جوڑ رہے ہیں، تو اس میں کیا؟ بھارت کو کس نے توڑا تھا؟ بھارت کو تو انہوں نے 70 سال توڑا تھا، بھارت تو جڑا ہوا تھا، بھارت کو کس نے توڑا ہے؟ بھارت کو انہوں نے ہی توڑا ہے، یہ خانداری راج کی وجہ سے، باقی یہ کچھ نہیں ہے، یہ یاترا واترا کچھ نہیں ہے، یہ جونگ ہے۔ پر جو لوگ ہزاروں کی تعداد میں بھارت جوڑو یاترا پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، تو کیا وہ لوگ بھی بے وقوف ہیں؟ دیکھیے آپ، یہ دیکھیے کہ ایک پارٹی کا پروگرام ہوتا ہے، جو بھی پارٹی کے کارکن ہوتے ہیں وہی اس میں جڑتے ہیں۔ یہ پارٹی کا یہ کارکال سے نکالا گیا ہے، کانگریس کارکال سے نکالا گیا ہے، یہ اسی ادارے سے نکلا ہے جن اداروں نے ادھر ظلم کیا ہے۔ سب لوگوں کو پتا ہے، ادھر جو بھی سوسائٹی ہے ان کو پتا ہے، یہ باقی کچھ نہیں ہے، خانداری راج کے لیے ان کا۔ اب آپ یہاں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم کہنا چاہتے ہیں راہل جی سے، راہل جی جب یہاں پر کلر گن چل رہے تھے، معصوم بچے مر رہے تھے، ادھر کا کاروبار سب کچھ ٹھپ ہو گیا تھا، اس ٹائم آپ کہاں تھے؟ اس ٹائم انہوں نے کیوں نہیں کشمیریوں کا سوچا؟ اس ٹائم یہ یاترا نہیں کر سکتے تھے؟ اس ٹائم بھی یاترا ہو سکتی تھی، آج ہی کیوں یاترا ہے؟ کیونکہ ان کا خانداری راج ختم ہو گیا ہے۔ ہم سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، سول لوگ کیا کریں گے؟ انہوں لوگوں نے جی احتجاج اس لیے ہے کہ آج 70 سالوں کے بعد کانگریس کو یاد آ گیا ہے کہ ہمیں دیش جوڑنے کی، کیا آج تک ہندوستان کے لوگ جڑے نہیں تھے؟ یہاں بھائی چارہ نہیں تھا؟ کیا آج ان کو یاد آ گیا؟ یہ خالی اور صرف لوگوں کو بے وقوف بنانے کی سازش ہے، جموں کشمیر کے اندر دو خاندانوں کو جوڑنے کی سازش ہے اور کچھ نہیں ہے۔ اب دیکھ لیجئے ان کے خلاف کتنے سکینڈل ہے، ہمیشہ چاہے آئی پی ایل ہو، چاہے رفیل سکینڈل ہو، کتنے سکینڈلوں میں گرفتار ہو گئے۔ کیا آج ان کو یاد آ گیا ہم سول لوگ ہیں اور کچھ نہیں، ہمارا کوئی سیاست کے بٹ ابھی بھی تو نہیں ہے، بٹ ابھی بھی تو سکیمز ہو رہے ہیں جے کے ایس ایس بی پہ، ابھی بھی تو سکیمز ہو رہے ہیں۔ چاہے ان کے ساتھ جتنی بھی پارٹیاں ہم شامل ہوں، چاہے بی جے پی خود کی ان کے سامنے نہ ساتھ نہ ہو، ہم ان کے خلاف بھی ہیں۔ ہم کوئی، ہمارا سیاسی کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے، یہ سول سوسائٹی ہے، ہم باشعور لوگ ہیں۔ آپ اس تنظیم کے بارے میں تھوڑا بتائیے، کہاں پہ ہے کون سی تنظیم؟ یہ عام لوگ ہیں، یہ جموں کشمیر کا عوام ہے، جن کو آج سے 70 سال ان سے انہوں نے ختم کر دیا۔ واپس کرو، واپس کرو، واپس کرو، واپس کرو۔ ہم اس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو دیکھنا تھا اس ٹائم جب یہاں پر کلر گن چل رہے تھے، جب یہاں پر ظلم ہو رہا تھا، جب یہاں کی دکانیں بند تھیں۔ آپ دیکھیں ان کو عوام نے نکارا ہے کہ 70 سالوں سے
عوام نے دیکھا کہ یہ فیل ہو چکے ہر سطح پہ اور پبلک نے اس کو نکارا ہے ہر لحاظ سے فیل ہو چکے اب یہی تین منٹ اب یہی تین منٹ جڑ گئے خاندانی آتا باقی راہل گاندھی بول رہے ہیں آپ سے ایک سوال ہے بس آپ پانچ آٹھ لوگ یہاں پہ نعرے بازی کر رہے ہیں اب ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں ہم ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اس چیز کو ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہر کرنے پر اس کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہے کوئی فائدہ نہیں ہے اور کچھ نہیں ہے باقی کوئی بھارت چھوڑو وہاں یاترا نہیں گو بیک راہل گاندھی گو بیک راہل گاندھی گو بیک گو بیک گو بیک ہم یہی کس نے بھارت کو توڑا تھا بھارت ٹوٹا نہیں تھا کس نے توڑا تھا بھارت واپس کرو عوام نے اس کو نکارا ہے واپس کرو واپس کرو ان کے ساتھ جتنی بھی پارٹیاں جڑے ہیں چاہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی ہو کیوں نہ ہو ہائے ہائے ہم ان کے خلاف ہی ہیں یہ ایک عام لوگوں کی آواز ہے جموں کشمیر کے لوگوں کی آواز ہے آج تک ہم کو ہم نے جھیلا ہے مگر اس کے بعد نہیں بھارت ہندوستان زندہ آباد زندہ آباد جموں کشمیر کے لوگ زندہ آباد راہل گاندھی ہائے ہائے راہل گاندھی ہائے ہائے گو بیک گو بیک راہل گاندھی گو بیک گو بیک گو بیک راہل گاندھی گو بیک بھارت جوڑو یاترا نہیں ہے خاندان جوڑو یاترا ہے